गाइस वन मोर मैन एहसान एहसान एक सेकंड, तू इंजो भाई का नाम क्यों ले रहा है? क्योंकि इंजो भाई इधर आए थे, वल्लाह वल्लाह ही आए थे कसम से, बस खसीम वजहक والله انزو بھائی آپ آئے تھے گائز سارے مل کے گائز سارے مل کے گائز سارے مل کے گائز ڈبل ٹاپ گائز والله حرام والله حرام گائز یہ میچ جیت رہا ہے گائز یہ میچ جیت رہا ہے کاشے بھائی ویلکم تو غدار تھا تو غدار ہے تو غدار رہے گا ڈیزل چور نافق مارو مارو اس کی گائز کا پتہ مارو اس کی پڑھو یا پھاڑو اس کی ہر احمد سکور سکور یا احمد والله جا فلول احمد كساد تانكس يو تانكس يو انا وين سكور سكور ملكه سميتو ویلکم ساميتو کرنا شروع کر دے مجھے پھر ملتانی ویلکم کر رہے اس کی مرضی ہے اس کی مرضی ہے اس کی مرضی ہے چل بھیک مان گائز یہ میچ جیتے ہیں تو میوٹ ہے بکواس مت کر گائز یہ میچ جیتنے ہیں والله اس نے مجھے حکم کرایا تھا اس کو حکم کرانا ہے گائز کم آن دو شیئر کا ڈیفرنس ہے گائز نوٹ ٹو مچ گائز مل کے گائز آل ٹوگیدر گائز ٹرائی فار دا سنائپ گائز گائز ٹرائی فار دا سنائپ ٹو لائن گائز گائز یہ جتاؤ سب مل کے 65k guys trust me 61k to hona chahiye 62k guys do share one one guys final round ehsan hukm kar hey one one kya hukm kar hukm kar wala final hai gus kar hukm kar bada hukm karna aane aaya hai mujhe ehsan اگر تو اپنی جائیداد بھی بیچ دے گا نا تو مجھ سے نہیں جیت سکتا یہ میں ٹک ٹاکر نہیں بن تو ٹک ٹاکر نہیں ہے میں جیت کے دکھا مجھ سے چل دکھا جیت کے اور اگر میں جیت گیا مجھ زیرو کرے گا میں حکم کروں گا نا کرو جیت گسپ فائنل میں یار عمرے کے بعد بھی تیرے چہرے پہ لعنت ہے کیوں گسپ فائنل میں کیا کر رہا ہے اچھا تیرے دانت کیوں نکلے ہوئے ہیں دو باہر کدھر نکلے زیادہ چوستا ہے لولی پاپ میں بہت چیزیں چوستا ہوں اچھا اور تیرا منہ ادھر سے پھل کیوں رہا ہے تو ڈر گیا اندر چلی گئی ہے تو ڈر گیا ہے نا